السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل رقص سے بسمل ہم ٹی وی پر نشر ہونے والا نیا ڈرامہ ہے۔ دوستو، ڈراما سیریل رقص سے بسمل کی رائٹر ہشام ندیم ہیں اور ڈائریکٹر وجاہت رؤف ہیں۔ دوستو، ڈراما سیریل رقص سے بسمل کے پروڈیوسر شازیہ وجاہت اور مومنہ دریت پروڈکشنز ہیں۔ اب بات کریں گے ڈراما سیریل رقص سے بسمل کے مرکزی کرداروں کے متعلق۔ دوستو، مرکزی کرداروں میں عمران اشرف، سارا خان، محمود اسلم، ندا ممتاز، انوشے عباسی، مومن ثاقب، جویریہ عباسی، گل ایرانا، سلیم معراج وغیرہ شامل ہیں۔ دوستو، ڈرامہ سیریل رقص سے بسمل کی پروموز اور ٹیزر سے تو یہی لگتا ہے کہ ڈرامہ سیریل کافی دلچسپ ہونے والی ہے، کیونکہ اس ڈرامہ سیریل میں انوشے عباسی اپنے اداکاری کے خوبصورت جوہر دکھا رہی ہیں اور سارا خان کی اداکاری کی تو جواب ہی نہیں ہے۔ دوستو، ڈرامہ سیریل میں زندگی کے مختلف پہلوؤں سے پردہ اٹھایا گیا ہے اور کیسے کہا جاتا ہے کہ طوائفیں کام کرتی ہیں اور ایک اسلامی گھرانے میں جب وہ جاتی ہیں تو کیا ہوتا ہے۔ دوستو، ڈرامہ سیریل آئے نے کے لیے آپ کتنا انتظار کر رہے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔